बेंच के हुक्म के खिलाफ केस मुकर्रर करने पर सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस का चीफ जस्टिस और आईनी बेंचेस के सरबराह को खत। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी ने चीफ जस्टिस याया अफरीदी को खत लिखा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान को भी तीनों जजेस की जानिब से खत लिखा गया। जराये के मुताबिक खत में बेंच इख्तियारात से मुताल्लिक केस का जिक्र किया गया और 20 जनवरी को केस समाअत के लिए रेगुलर बेंच के सामने मुकर्रर करने पर शिकायत की गई। सुप्रीम कोर्ट ने एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल को ओहदे से हटाकर OST बना दिया। एलामिया के मुताबिक नजर अब्बास संगीन गलती के मुर्तकिब हुए, जिस पर उन्हें एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल के ओहदे से हटा दिया गया है। इस हवाले से रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को मामले को देखने की हिदायत की गई। एलामिया में कहा गया कि नजर अब्बास ने आईनी बेंच का मुकदमा गलती से रेगुलर बेंच में समाअत के लिए मुकर्रर किया, जिससे सुप्रीम कोर्ट और फरीकैन का वक्त और वसाइल का ज़िया हुआ। नजर अब्बास को जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंच ने तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर रखा है। नजर अब्बास को सुप्रीम कोर्ट जाती हैसियत में पेश होने का हुक्म भी दे चुकी है। रेगुलर बेंच के हुक्म के बावजूद आईनी केसेस आईनी बेंच के सामने ही लगाए जाएंगे। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का एलामिया में कहा गया कि आइन के आर्टिकल 191A के तहत आईनी सवालात पर मुश्तमिल केस सिर्फ आईनी बेंच ही सुन सकता है। जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में रेगुलर बेंच के सामने मुकर्रर केस में कस्टम्स एक्ट की 11A को चैलेंज किया गया था, जिस पर वकील ने बेंच के दायरे इख्तियार पर एतराज किया। इस गलती के पेश नज़र जुडिशल ब्रांच ने कमेटी को मिरास्ता लिखा तो 17 जनवरी को चीफ जस्टिस की सरबराही में फौरी तौर पर कमेटी का इजलास बुलाया गया। कमेटी ने फैसला किया कि यह केस आईनी बेंच ही सुन सकता है। कमेटी ने केस रेगुलर बेंच से वापस लेकर आईनी बेंचेस की प्रोसीजर कमेटी को भेज दिया। कौमी असम्बली का इजलास एक बार फिर हंगामा आराई की नजर हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ऐवान में आमद पर अपोजिशन का शोर शराबा, वज़ीर आज़म के खिलाफ नारेबाजी की। अपोजिशन की जानिब से ऊ के नारे, एजेंडे की कापियां फाड़ दी। हुकूमत और इत्तेहादी अराकीन ने डेस्क बजाकर वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। ऐवान में आकर वज़ीर आज़म अपनी नशिस्त पर बैठ गए तो हुकूमती अराकीन ने उनके गिर्द हिफाजती हिसार बनाया और वज़ीर आज़म के हक में नारे लगाए। इजलास के दौरान गैर मुल्की पार्लिमानी वफ्द गैलरी में मौजूद था। अपोजिशन अरकान के शोर शराबे में स्पीकर कौमी असम्बली ने ऐवान की कार्रवाई जारी रखी। हुकूमत ने कई बिल पेश, पास और मुतअद्दिद मुअख्खर किए। Leave applications. Malik Mohammed Iqbal has requested for grant of leave from 13 to 16 January. Is leave granted? Granted. Haji Imtiaz Ahmed Chaudhary has requested for grant of leave from 14 to 17 January. Is leave granted? Granted. Shazia Sobia Aslam has requested for grant of leave from 14 to 17 January. Is leave granted? Granted. Zahoor Hussain Qureshi has requested for grant of leave for 15th and 16 January. Is leave granted? Granted. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी का अहम इजलास हुआ, जिसमें तहरीक इंसाफ के मुतालबात का तफसीली जायजा लिया गया। हुकूमती कमेटी के तर्जमान इरफान सिद्दीकी का कहना है कि 7 वर्किंग डे पूरे होंगे तो हम जवाब देंगे। मुज़ाकराती कमेटी इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इरफान सिद्दीकी ने कहा कि चौथा इजलास तय हो गया था, जब तीसरा खत्म हुआ अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ, अभी उनके मुसव्वदे को पढ़ा है, कोई राय कायम नहीं की। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा कि तहरीक इंसाफ के मुतालबात पर जवाब की तैयारी के लिए ज़ेली कमेटी तश्कील दी गई है। ज़ेली कमेटी मुतालबात पर तहरीरी जवाब तैयार करेगी। हुकूमती टीम तहरीरी जवाब तैयार करके पेश कर देगी। जुडिशल कमीशन बनेगा या नहीं, जवाब तैयार होगा तो पता चल जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर बैरिस्टर अली जफर की ABN न्यूज़ से गुफ्तगू कहते हैं, बानी PTI ने वाज़ेह कर दिया कि अगर मुज़ाकरात में आगे चलना है तो जुडिशल कमीशन बनाना होगा और लोगों को रिहा करना होगा। अगर जुडिशल कमीशन ना बना तो मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सकेंगे। साहब ने ही वो क्लियर किया हुआ है कि अगर मुज़ाकरात में आगे चलना है तो जो कंडीशंस थी कमीशन बनाने की और लोगों को रिहा करने की, वो अगर कंडीशंस नहीं मानी जाएंगी तो फिर हर सूरत में 1 सेकंड भी मुज़ाकरात आगे। वफाकी वज़ीर बराए समंदर पार पाकिस्तानी चौधरी सालेक हुसैन की जापानी सफ़ीर शोची अकामाटा के साथ मुलाकात हुई। फ़रीक़ैन ने मुलाकात में बामी तरक्की और तरक्की के वसी तर इम्कानात पर जोर दिया।
دوران ملاقات وفاقی وزیر سمندر پار پاکستانی چودھری صالح حسین کا کہنا تھا کہ پاکستان اور جاپان طویل عرصے سے اقتصادی شراکت دار ہیں۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ پاکستان انسانی وسائل کی تربیت اور ملک میں ٹیسٹنگ کی سہولیات کے قیام کے لیے جاپانی مہارت چاہتا ہے۔ پاکستان انہی بنیادوں پر جنوبی کوریا کے ساتھ بھی کام کر رہا ہے۔ جنوبی کوریا جانے والے پاکستانیوں کی تعداد 1500 سے بڑھ کر 5000 کے قریب ہو گئی، جبکہ پہلی بار بلوچستان سے بھی 20 سے 30 کے قریب کارکنان جنوبی کوریا جائیں گے۔ ملاقات میں موجود ڈی جی بیورو آف امیگریشن محمد طیب کا کہنا تھا کہ ٹیسٹنگ کی سہولت ملنے پر جاپان جانے والے پاکستانیوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا۔ آصفہ بھٹو زرداری نے بطور مہمان خصوصی گلوبل ہب گرلز کیڈٹ کالج بلیر میں شہید بے نظیر بھٹو بلاک کا افتتاح کیا۔ کیڈٹ کالج جھنگ کی خواتین کیڈٹس نے مہمان خصوصی کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ آصفہ بھٹو زرداری نے شہید بے نظیر بھٹو بلاک کی نقاب کشائی کی۔ آصفہ بھٹو زرداری نے دوران خطاب نوجوان خواتین کے لیے تعلیم کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ہم شہید بے نظیر بھٹو کے ویژن کا احترام کرتے ہیں۔ تعلیم یافتہ خواتین خوشحال معاشرے کی بنیاد ہیں۔ خواتین کی تعلیم پر سرمایہ کاری پاکستان کے مستقبل پر سرمایہ کاری ہے۔ شہید بے نظیر بھٹو بلاک صرف ایک عمارت نہیں بلکہ آئندہ نسلوں کے لیے امید کی کرن ہے۔ خاتون اول کا کہنا تھا کہ مجھے تعلیم کے ذریعے خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے سفر پر فخر ہے۔ سندھ کے وزیر تعلیم سردار شاہ نے سندھ حکومت کی جانب سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا، تعلیم بنیادی حق ہے۔ ترجمان سندھ حکومت مصطفیٰ عبداللہ بلوچ نے شہید بے نظیر بھٹو انسٹی ٹیوٹ آف ٹراما کا دورہ کیا۔ مصطفیٰ عبداللہ بلوچ کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت چیئرمین بلاول بھٹو کے ویژن کے مطابق صوبے میں صحت کی بہترین اور مفت سہولیات فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ترجمان سندھ حکومت کا کہنا تھا کہ شہید بے نظیر بھٹو انسٹی ٹیوٹ آف ٹراما میں پاکستان بھر کے مریضوں کا علاج کیا جاتا ہے۔ یہ اسپتال مریضوں کو مفت صحت کی سہولیات فراہم کرتا ہے۔ یہاں پلاسٹک سرجری اور میکسیلو فیشل سرجری بھی مفت کی جاتی ہے۔ اسپتال میں ذیابیطس کے مریضوں کے لیے پیریفرل اینجیوپلاسٹی سمیت جگر کے کینسر کا بھی علاج کیا جاتا ہے۔ عبداللہ بلوچ کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت صوبے بھر میں ٹراما اسپتال کی توسیع کے لیے کام کر رہی ہے۔ انسپکٹر سیف اللہ خان نیازی کے قتل کا معاملہ، مقتول کے بیٹے بابر خان نیازی کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ مدعی کا کہنا ہے کہ چند روز قبل میرے والد سے ملزم عدیل کا جھگڑا ہوا تھا۔ انسپکٹر سیف اللہ خان نیازی کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مقدمہ مقتول کے بیٹے بابر خان نیازی کی مدعیت میں درج ہوا۔ مدعی کا کہنا ہے کہ جھگڑے کی بنا پر ملزم نے میرے والد کے پستول سے انہیں قتل کر دیا، جبکہ ملزم عدیل کا کہنا ہے کہ مقتول روزانہ غلیظ گالیاں دیتا تھا، تنگ آ کر اسی کے پستول سے اسے قتل کر دیا۔ پولیس نے واقعے کی مختلف پہلوؤں پر باریک بینی سے تفتیش شروع کر دی ہے۔ نارتھ کراچی میں ننھے سارم کے مبینہ اغوا اور قتل کا کیس تفتیشی حکام نے پوسٹ مارٹم کے دوران حاصل کیے گئے نمونے ڈی این اے لیب پہنچا دیے۔ تفتیشی ذرائع کے مطابق 20 سے زائد سیمپلز کراچی یونیورسٹی کی فورنزک لیب کو فراہم کیے گئے ہیں۔ فورنزک رپورٹ آنے میں 4 سے 5 روز کا وقت لگ سکتا ہے۔ فورنزک رپورٹ کی روشنی میں ہی ننھے سارم کی وجہ موت کا درست تعین ہو سکے گا۔ بیت الانم اپارٹمنٹ میں سرچ آپریشن کے دوران حاصل سیمپلز کی بھی فورنزک جانچ جاری ہے۔ تفتیشی ذرائع کا کہنا ہے کہ ننھے سارم کی لاش 5 روز سے زیادہ پرانی نہیں تھی۔ سارم کی تشدد زدہ لاش 18 جنوری کی صبح گمشدگی کے 11 روز بعد واٹر ٹینک سے ملی تھی۔ کراچی میں بچوں کے مبینہ اغوا کے واقعات کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ رنگی ٹاؤن فرنٹیئر کالونی سے ایک اور کمسن بچہ مبینہ طور پر اغوا ہو گیا۔ اغوا ہونے والے بچے کے والد کا بیان بھی سامنے آ گیا۔ والد کے مطابق 10 سالہ ایان 17 جنوری کو گھر سے باہر نکلا۔ بچے کو سب جگہ تلاش کیا، تاحال کوئی سراغ نہ مل سکا۔ واقعے کا مقدمہ اغوا کی دفعات کے تحت پیر آباد تھانے میں درج۔ پولیس نے لاپتہ بچے کی تلاش شروع کر دی۔ جامعہ کراچی نے لباس کے معاملے پر طلباء پر پابندی عائد کر دی۔ طلباء شارٹس بغیر آستین کے یا چست لباس، گرافکس والا لباس سمیت آرام دہ چپل نہیں پہن سکتے۔ جامعہ کراچی میں طلباء کے لیے ڈریس کوڈ لاگو کر دیا گیا۔ طلباء شارٹس بغیر آستین کے یا چست لباس، گرافکس والا لباس سمیت آرام دہ چپل نہیں پہن سکتے۔ جامعہ کراچی کے انتظامیہ نے ڈریس کوڈ کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام طلباء و طالبات کو مطلع کیا گیا کہ صاف ستھرا مہذب لباس پہنیں گے اور تعلیمی ماحول کے احترام کا مظاہرہ کریں گے۔ ایسے لباس سے گریز کریں گے جو اشتعال انگیز، جارحانہ یا توجہ ہٹانے والا ہو۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔